بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين. السلام عليكم ناظرين. انا نکلے تھے افضل رحمان استعفا مانگ رہا. لسن ٹو می بلاول مجھ سے مانگے نا میں پکڑاؤں گا اس کو استعفا. فضل رحمان کے ہاتھ میں تو نہیں دے سکتا نا میں استعفا. بلاول مجھ سے مانگے اس کے ہاتھ میں دوں گا استعفا. انا نکلے تھے افضل رحمان استعفا مانگ رہا. لسن ٹو می بلاول مجھ سے مانگے نا میں پکڑاؤں گا اس کو استعفا. فضل الرحمن کے ہاتھ میں تو نہیں دے سکتا نا میں استعفا. بلاول مجھ سے مانگے اس کے ہاتھ میں دوں گا استعفا.